إلا المودة في القربى. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا انت ولينا فاغفر لنا واكتب لنا في هذه الدنيا حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار. يا عزيز يا غفار برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. ارحمنا في الدنيا والدين ارحمنا في الدنيا والدين ارحمني في الدنيا والدين. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام عیسیٰ ہے. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے. نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے. دلوں سے غم مٹاتا بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. سری پروس نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. محمد ایسا. نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری. واہ نصیبوں کو ایسا ہے. نصیب کو جگہ پر
بدنام ایسا ہے نگر اجڑے بسا خدا سے بھی ملا پاوے محمد نام ایسا ہے خدا سے بھی ملا پاوے محمد نام ایسا ہے خدا سے خوشبو لاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے درودوں کی
ناتی سجاد ہے محمد نغم ایسا ہے میری ناتی سجاد ہے محمد نغم ایسا ہے مدد حاصل ہے مجھ کو ہر مدد حاصل ہے مجھ کو ہر گڈی شاہ مدینہ کی مدد حاصل ہے مجھ کو ہر گڈی شاہ مدینہ کی میری بگڑی بنا ہے محمد محمد ایسا ہے میری بگڑی بناتا ہے محمد نغم ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نغم ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نغم ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نغم ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے محمد نام ایسا ہے محمد نام ایسا ہے صاحب نعت فرماون میں فخری دینو دنیا آخرت بھی بھول جاتا ہوں میں فخری میں آسی دینو دنیا آخرت بھی بھول جاتا ہوں مجھے جب یاد آتا ہے
محمد نام ایسا ہے مجھے جب یاد آتا ہے محمد نام ایسا ہے مجھے جب یاد آتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے محمد نام محمد نام ایسا ہے وصلی اللہ وسلم علی سیدنا وشفیعنا ونبینا وحبیبنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین ذو الاحترام زومای اجمنی تبلیغ الاسلام اراکین اجمنی تبلیغ الاسلام اراکین انتظامیہ معزز حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اس پر تو سری باخبر یم کچھ نش کہ جگر گوش رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نواسے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہید کربلا جگر گوشی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا امام حسین علیہ السلام عقیدت است محبت است منشواز یت مرکزی جامعہ مسجد اویسی کرنی رضی اللہ عنہ آزاد گنی بارہمولہ سنگر اجبنی تبلیغ الاسلام ضلع بارہمولہ کی طرف امام عالی مقام ہندس عقیدت است محبت است منز یمی پروگرام یمی کانفرنس انعقاد اہتمام تے انتظام کرنا آمد امی موجود کہ اس کرو آز یت بابرکت مجلس اندر یت بارونت مجلس اندر امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام سے پنی عقیدت پنی محبت پنی لولک اظہار حضرت نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمو حب آل محمد یوما خیر من عبادت سنہ فرمو آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدث محبت اسم ایک دوحج عمل حضرت نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم فرمو حب آل محمد یوما خیر من عبادت سنہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدن اولادن ہدس محبت اسم آلن ہدس محبت اسم ایک دہج عمل خیر من عبادت سنہ یہ چھ ایک وری کی عبادت کو زیادہ بہتر
حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمو آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہندس محبت اسمز اکی دہج عمل یہ چھ اکی ویری کی عبادت خود زیادہ بہتر ہے فرمو ومن مات علیہ دخل الجنہ یسن اختتام یسن خاتمہ ات عقیدس پر سبجاو دنیا نش دخل الجنہ سو سب کی لازمن داخل جنہ آج سری آم یم عرض خاطر یت مسجد شریف اندر یم پروگرام یم کانفرنس یم اجتماع اہتمام انتظام انعقاد یم عرض خاطر کرنا یم امت وکنس مسائل مشکلات مصائب درپیش یمو مسائلو نش اس وکنس گزران یم اس مسائل تو مشکلات عالم اسلام اندر سرسی ملت اسلامی درپیش اگر اسی یت امتس امو مسائلو نش امو مسائبو تو مشکلاتو نش نجات چھ حاصل کرن رستگاری چھ حاصل کرن ام خاطر چھ اہم وسیلہ امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام ذات اقدس یہ چھ سوف لخت جگر سو نور نظر سو نور چشم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میں کس موقع پہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز عشاء پرناوان پنن صحابہ مسجد نبوی میں امام نسائی سنن نسائی میں یہ روایت انا کتاب تطبیق میں امام احمد ابن حنبل انا پنس مسند میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء ادا فرماون خود تشریف مسجد نبوی میں حسنین ہند بچپن ایام طفولیت یل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز لوج یہ با جماعت نماز حضور ادا فرماوان ادا فرماناوان کمن پن صحابن مسجد نبوی میں حسنین ہند ایام طفولیت بچپن ایام حضور علیہ الصلوۃ والسلام یتھی نماز لوج سجدس تروخ پنن سر انور دوران نماز دوران سجد خط حسین علیہ السلام یسندس لولس من تی آز نور آمد چھو یت محفلس من شرکت کرن خطر چھو آمد دوران نماز خط حسنین او منز باز روایت من آمد چھو حسن باز روایت من آمد حسین یم خط حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہندس پشت نازس کیا خط اے توجہ چھوڑ میں ان قتل دوران نماز خود حسین پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہندس پشت نازس حضور علیہ الصلوۃ والسلام دت سجدس یوتہ طول سجد زیٹ روخ یوتا صحاب فرماوان از گو پنی جائی خیال مبادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روح انور ما وہ پرواز کرے بعض صحاب فرماوان از گو پنی جائی خیال کہ پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پٹ ما چھو وحیک نزول سبدہ یوتہ دت پن سجدس طول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برحل دوران نماز گئی کہ صحاب یہ حالت وچت سجدس یوتہ طول دن کے سب پنو سجدوں نے سر انور تھت تل خاطر مجبور
اما اش وچو کیا سنا واقع چھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا دت پن سجد سیوتا تو اتے وچو حسین علیہ السلام چھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس پشت نازس پر سبجامت سوا برحل یلی حسین بن ووت پشت ناز پٹ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتر پنی نماز مکمل یلی نماز مکمل کرک صحابہ کر سوال پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہندس خدمت رسالت توجہ چھوڑ میں ان قتل یمس حسین آج تھی لول بھرنے خاطر آمت چھو آج تھی پن محبت اظہار کرنے خاطر آمت چھو آج تھی پن عقیدت اظہار کرنے خاطر آمت چھو وچھو امس حسین سن مقام کیا چھو امس حسین سن شان کیا چھو تو تھی کتیا خوش قسمت چھو یم رب العالمین منتخب کر یم محفل خاطر یم مجلس یم بلائت ہوئی ناز ید بابرکت مجلس من ولو کرو امس حسینس پن لولک تو محبت اظہار ولو برو امس نبی سنس لخت جگرس لول آز ای خوش قسمتو ای عاشقو ای محبان اہل بیت رسولو صلی اللہ علیہ وسلم برحال یلی صحاب و سوال کو یما چھ نماز عام کسی مسلمان سنس یہ سردار انبیاء سنس نماز یہ امام الانبیاء سنس نماز کیا کنسز نماز چھا ات برابر ات مثل نا چھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہن نماز برابر آشت نماز نماز ہند پرت رکن یہ کرن کسن خاطر اللہ تبارک و تعالی سن چھنا نماز افضل ترین عبادت نماز من مست چیز کرنی رکوع ای سجدہ ای قرات ای قیام ای کیتی اسور چھ خالص سبدن کسن خاطر رب کائنات خوشنودی حاصل کرنے خاطر برحال یلی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پن سجدہ سوتا طول دت نماز فارغ صحابہ کر سوال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا معاملہ اس تہجد تو آج سجدہ سوتا طول اس کو پن جائے خیال تہد روح انور مانگو پرواز کرت یا مش تہ پڑھ لیکن سبدن وحیو نزول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لیس ذاکا یا لیس ذالکا یار اے مانو صحابو یمو چیز من اس نے کہیں چیز نوس میں پٹھ وحی کوئی نزول سبدان لو آو بی کہما مہدر پیش تیلی کیا جو تو آئی تاچ پیغمبر آز سجد سیوتا تو آز کیا جو زیٹھو پن سجد یوتا فرموک ولیکن ابنی ارتحدنی اے مینو صحابو میون فرزن حسین اس مین اس پشت نازس پر سوا فکرحت ان اعجلہو مے کر یہ ناپسند کہ بکر سجد کرنس من جلدی ایم بروٹ ایتس کالس حسین پن دلچ خواہش مکمل کرن پن دلچ چاہت پور کرن ایتس کالس چھن سجد الانبیاء سجد نش سر انور خود تلان یلی حسین میں پشت ناز پٹ پانے بولو ایسے تیلی تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجد نسر انوار تھود یہ چھو بچون یسن خطر پیغمبر آخر الزمان دوران نماز یو سجد یو تحتون دین امس عظمت والی صاحب سن شانت مقام کیا بیکس موکس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود بدیوان پندن صحاب یمن حسنین نہیں آسان ایام تحولی مسجد نبی سو فرش آسان نا ہمار پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نظر رحمت نگاہ رحمت لی یمن حسنین پر توانچ حضور علیہ السلام چھتی لی مبارک اسم یہ خیال غسان
کہ یم چھ حسنین مسجد نبویس من چھ فرش ناہما مبادا یم گشن وش پن کے پتھر پن کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام چھ صحابن تبلیغ کرا واز کرا اب بیان اس میں کیا ہے خطاب کیا ہے سید الانبیاء سے یہ خطاب خطاب کا موضوع کیا ہے بیان کیا ہے علیہ الصلوۃ یا ہے دنیاوی کلام یا ہے رب سو ارشاد احکام الہی پیغام الہی حضور بیان کرن مسجد نبوی اس پر پنن صحابن مگر دوران خطبہ الہی حسنین چھیما مسجد نبوی فرض نہ ہمارا آسان حضور چھ حسنین نہیں خاطر خطبہ منقطع کران مبادا مین حسنین گشت وش پن کے خطبہ منقطع کران دشمنی صاحبن چانا پنس کناری مبارک اس من پنس سینے اکل ائی مانو حسنینو پشس ذرا تہند یہ معمولی تکلیف ویس یمن عظمت والن صاحبن پن لول محبت اظہار کرنے خاطر آمت آس پنچہ کلو میٹر دور دہ کلو میٹر دور صبح درو آج بارہمولہ فلانی مسجد شریف مز امام عالی مقام سندس لولس مز مجلس آمت سجاؤن بس ات مجلس مز ام موجود بکر امس نواس رسول سن لول پن محبت اظہار میانو بزرگو عزیزو جوانو خدا راہ ونو اگر سنس بچس کا لول بھری اس کو تاچ خوش گسان کی یہ پر سنس بچس لول اس کو تاچ ایم صاحب سو محبت دل اس پر گسان اس کو تا روزہ ایم سے ممنون ہے ایم پر سنس بچس یوتا لول برنس محبت اظہار کرن سنس لخت جگرس ویس تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ہند نور نظر چھو لخت جگر چھو نور چشم چھو نور چشمان مصطفیٰ چھو صلی اللہ علیہ وسلم ویس امس سے پن عقیدت تو پن محبت اظہار پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم کوتا مہربان کسر امس پہ کوتا خوش کسر امس امتی یس آمت آس نبی سنگس لخت جگرس نبی سنگس خان مالس لول برن خاطر محبت اظہار کرن آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں این سعادت بزور بازو نیست تانا بخشد خدای بخشد بہرحال می بحثت خادم بچپن تبلیغ اسلام اپیل چھ تمام تمن مسلمان بزرگن جوان یم غرن من چھ دکانن پہ چھ باقی جائن چھ سڑکن پہ چھ وطن پہ چھ مہاو دنیوی کلامس من پن زندگی ہن قیمتی لمحات ضائع کرا ولو آئی بزرگو جوانو یت بابرکت مجلس من یت رحمت کس مجلس من تو اچس نبی سنگس امس نند بینس امس خان مولس پن لول اظہار کرن خود پن محبت اظہار کرن خود یو تہ لول بلوس آل چھو موقع پگہ دنیو آشنا اس مجلسا کیا پتا زندگی شن زندگی ش بے صبح اذا اصبحت فلا تنتظر المساء یل صبح کرو شام کو انتظار کرا و اذا امسیت فلا تنتظر الصباح یلی شام آشو کرن صبح حکم کرو انتظار یلی صبح کرو شام حکم کرو انتظار آل شو اشی امام علی مقام سندس لولس دا محبت اس مز ای مجلس سجامت نانو یمو سومائی انجمنو اراکینی انجمنو یمو جوانو یمو یمن آز رہت گو یمی کی انتظامات کرام یمی پروگرام تشہیر کرام یمی پروگرام ایڈیٹوائزمنٹ کرام یمو وال پر ان حق نکر پگاہ پشو رب العالمین پگاہ پشو محمد رسول اللہ تو چوان چوائی میر امتی میرس نواس مجلس تیر جو دور تو ایدو دنیوی
مصروفياتن تم دوني كس لوح لابس مزمحاو آل شوا ميني شفاعت شفاعت سانا آل شوا ميني بارغاس مزبقان مين شفاعت سانا يشنا سميون لخت جگر يم پرن سوري گلشن قردين اسلام چسر بلندی خطر قربان ميدان کربلا اسم يم توحدان يم خاندان توحدان دين واتنو عشائي حمدان قصد فرزن چو جدت شهيد کربلا نامش حسين مجتبا شاہِ حمدان روزی مہربان تلے یہ تو حسین سلول بار سا قادری چھوک غوث العظم روزی مہربان تلے یہ غوث العظم سے جدس محبت اظہار کر لولک اظہار کر خاجہِ غریب نواز روزی چستی چھوک چستی سلسلہ سا چھوک خاجہِ خاجہاں روزی مہربان تلے یہ خائز صاحب نے جد پاک سلول بار سا کیا چھوک سیب جامعہ جمعیلی سلزقیدت چھے کس سلسلہ سا چھوک سحنفی چھوک سشافی چھوک سحملی چھوک سمالکی چھوک سکیا چھوک یہ کی ساتھ اچھی اچھی سوری دود حسین سن اچھی سوری دود ان خاندان نبوت اچھی سوری دود امام علی مقام سن یعنی امام علی مقامت میدانی کربلا علی اسگر کر قربان میری اسلام سے سر بلد یعنی امام علی مقام سوری گلشن لٹاؤ دین اسلام کی ترویج دین اسلام زد دھاو نخد آشی تس حسین سن حسین سن کا دعوی آشیت مجلس سن ایسی امام علی مقام دعوت کرمت ایسان تاجدارا ایسان شیخ نگاو ایسی سیاہ کاؤ سموش سن سوال سن سموش سان القرآن کن سان نابن کن اے عظمت والی خدای اچھ چینس محبوب سن گناہگار امتی اچھے آز ای مجلس سجامز پارامز چینس محبوب نبی سن اس خان مال سن اس لول اس محبت اس پر آرزو چھئی تم گش قبول کریں تم گش اس پر نظر رحمت کریں حضرت خاتونی جنت گش پگا شفاعت کریں روزی قیامت کے پر سگس فرماؤ یم چھئیس والد محترم سن تم گناہگار امتی یمو مینس مکت جگرس لول بر یمو مینس فرزندس شہید کربلا سید اظہار عقیدت کر میانو جوانو میانو بزرگو یہ چھن یہ مجلس ضائع گسن واجی کی یہ محفل چھن ضائع گسن واجی کی یہ تد بہن گسن ضائع کی واللہ میں گناہگار اس بچوس کھایا کھایا چھن میں کھاکش دہس یاد بچوس ہی نہیں کی مگر میں چھو پنی جائے یا میں کیا پتا کیا حال ہے سسو مگر کم سے کم روز قیامت کی دو گسو امیس شہید کربلا جگر گوش رسول یہ ونس لائق اے امام علی مقام سیدہ شباب اہل الجنہ ان الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ اے جنتی جوان ہیں سردار اشرف بھائی گرنگا یہ وہ چینس لول اس میں فائن دو بھائی سجائے چینس نامی پاک اس پر چون ذکر خیر کر میانو دوستو حسین مشرائی رہت گی مشو اللہ سم واللہ اچ پر پور یقین پاس کہ روز قیامت کی دو مشرائی نے حسین یت جماعت اس کی تمن خوش قسمتن تن نیر بختن کی یم یت مجلس اس میں شرکت کریں وہ سورے اس پانستان تو یہ جگ دو ہزائی سنوا کری کن یت بابرکت مجلس اس میں یوں یہ رحمت یہ برکت یہ فیض حیصل کرنے خود تو حسین پانس پر مہربان کرنے خود یل تو حسین اس لول بریو حسین اس والد محترمہ سیدت النساء خاتون جنت یس حضور فرماوان چھ صحاب کرن عرض فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ یا رسول اللہ سون مول موج تو اس نظر تہی پر فدا مگر اس سو عظمت واجی خاتون اس حضور فرماوان فدا کی ابی و امی یا فاطمہ اے فاطمہ سے پیٹھے ایسن میون مول موج فدا
يشو عظمت راجي فاطمة اگر امس فاطمة سند شفاعت و حقدار چو بنون ولو ايو اجمان کس سند بابرکت پروگرام اسنا اگر حسین سند شفاعت و حقدار چو نسان بنون ولو ايو بابرکت مجلس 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 شرکت کرنے کتر اگر حسین سند جد پاک سند شفاعت و حقدار چو نسان بنون اگر پگا شای حمدان اس پروخ کنچو گسون اگر تت لائق چو بنون ولو آشو شای حمدان سند جد سند مجلس اگر غوث پاک اس پگا چو گسون بخت دیون اگر غوث پاک اس بخت چو دن روز قیامت کی دو ولو آشو غوث پاک سند جد سند مجلس ولو ولو یخبز امام عالی مقام اس مول تی وشو غوث پاک کو تلول بھرو تی وشو تاہیدر انبیاء کو تلول بھرو لہذا بی اپیل چھ بی حق بی تیبن جوان بزرگن عزیزن یم نبر چھ باقی جائن چھ یت پائیں یا آواز واتا ولو ولو مسنیو زندگی ہوندی قیمتی دو زائی کرس آج یہ بار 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 کت مجلس خالص نے خطر آمد سجاؤن یہ میں کہتے مام کرنے آز کرو اس پنی لولک پنی محبتک پنی عقیدتک اظہار ات خاندان نبوت بالخصوص سید الشہداء جگر گوش رسول امام حسین علیہ السلام تو ہی پریو یمن لو تو ہی پریو رسول خدا لو تو ہی پریو رب لو یل تو ہی پر رسول خدا مہربان غسن خدا گش پانے مہربان یل خدا مہربان گو دنیا گش آباد اقبات گش آباد دنیا کس نارس دی پنی گلزار اوہ بھی کس نارس میری گزار اللہ تبارک و تعالی دین پرت مسلمان یت بابرکت مجلس سمز شرکت کرنک توفیق شرکت کرنک توفیق یو یتیم شرکت کر بچوز باہش تکھائی دیمی اجمالی تبلیغ الاسلام پنن زومائی اجمالن ہون یمو سٹھا دوری پٹھا اس تشریف ہون نائب سر اجمالی تبلیغ الاسلام ریاست جمہو کشمیر الحاج مولانا سید محمد مبارک بخاری صاحب مد زلالی نائب صدر اجمن تبلیغ الاسلام ریاست جموں کشمیر امون بڈگام پر تشریف شمن والے ہن استقبال کران اللہ تبارک و تعالی تھین ہن سائے موجود اس سبدایت مجلس میں جلوگر جناب الحاج مولانا سید مشتاق احمد مسعودی صاحب یہ میسج سیکرٹری شعبہ نشر و اشاعت ریاست جموں کشمیر اجمن تبلیغ الاسلام پر شمن والے ہن استقبال کران اللہ تعالی سکون دس بدوا اور بلا من پوش نہیں ہن سائے اس سبدایت مجلس میں جلوگر